गुड मॉर्निंग ऑल द वे फ्रॉम कराची। और पार्टी आज का सीन ये है कि हम लोगों का दिन होने वाला है लंबा, क्योंकि बज रहे हैं इस टाइम 4। ख्यालों की तफिश जिंदा ना हो जाए, इस वजह से हमने लगाए हुए हैं गाड़ी में ब्लाइंड। क़यादत संभाली है मामा ने और हम इस टाइम जा रहे हैं डिफेंस में जाएंगे बैंक से जाके एक काम करेंगे, उसके बाद जाएंगे हम कारी साहब की अकेडमी के बाद हम लोग रात में जाएंगे एयरपोर्ट। मतलब दिन होने वाला है लंबा। तो कराची से एक ज़बरदस्त किस्म का सादा सौंफ खुशबू व्लॉग आप लोगों को कौन दिखाएगा? हम दिखाएंगे वीडियो, हम आ जाओ। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग चैनल पे नए हैं और ये वाला चेहरा और ये वाला चेहरा पहली दफ़ा देख रहे हैं तो सब्सक्राइब के बटन को जोर से दबाइएगा हम दोनों के चैनल को। कराची के मौसम की सूरत हाल में आप लोगों को बता दूं, फुल बेहतरीन बादली माहौल हो रहा है। एयरपोर्ट क्यों जा रहा हूं? आज आ रहे हैं सब घर वाले माशाल्लाह तबारकल्लाह, क्योंकि 2 से 3 दिन के अंदर है शादी। लोगों को बताया था ना कि कराची के अंदर हम आए हैं शादी के लिए। वो शादी है तो सब घर वाले आने वाले हैं, तो उनको जाके रिसीव करना है, घर पे छोड़ना है, सारा कुछ करना है। अंधेरा हो गया क्योंकि अंडर पास में आ गए हैं, बाहर निकलते हैं फिर बताते हैं। लियारी एक्सप्रेस वे से जा रहे हैं। मामा कितने रुपए दिए तुमने? 100 रुपए। क्यों बढ़ गए भाई, पहले कितने थे? 30 रुपए। तो ये टोल का क्या करते हैं वहाँ पैसे लेके? मामा इस पे जो काम वाम आता है ना, हाँ उस पे लगते होंगे। अच्छा सही है। नहीं यार, बना हुआ तो अच्छा है रोड, सीधा टापो टाप आप 100 रुपए देके बिना उसके। अच्छा, लियारी से जो टाइम आ रहा था ना मामा, वो आ रहा था 38 मिनट्स का, और नॉर्मल से जो आ रहा था वो 45 मिनट्स का था, लेकिन लाल था। तो मतलब इधर के कंफर्म 38 में इंशाल्लाह हम लोग पहुंच जाएंगे। यार व्यू देखो कराची का, जो कराची है ना, मतलब माशाल्लाह बड़े वॉल भी कलर हो गई है हमारी। ये हमारा पहला बैंक फैसल बैंक और ये दूसरा बैंक HBL, दोनों साथ साथ थे। अल्हम्दुलिल्लाह काम हो गया है। ये आ गया हमारे सामने मशहूर ज़माना 3 तलवार चौक। और मशहूर ज़माना से याद आया कि हम अभी जा रहे हैं मशहूर ज़माना, वो कारी जो 99 कुर्रा हैं एक कारी के अंदर, नन अदर देन कारी साद नौमानी साहब। उनके मदरसे जा रहे हैं, उनसे मुलाकात करेंगे, उनका मदरसा देखेंगे और उनसे थोड़ी सी तिलावत भी सुनेंगे। पार्टी में पहुंच चुका हूँ, महाद शेख साद नौमानी। अगर आपके नन्हे मुन्ने जहन में ये सवाल आ गया कि महाद क्या है, महाद का मतलब होता है एकेडमी। शेख साद नौमानी, शेख साहब इस टाइम ले रहे हैं क्लास, हम वहाँ पे भी जाएंगे, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को थोड़ा सा एकेडमी दिखाता हूँ और बताता हूँ कि यहाँ पे क्या होता है। हमारे साथ हैं असद भाई। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं असद भाई? खैरियत से? ठीक-ठाक। कैसे? ठीक है असद भाई, सबसे पहले तो हमें बताएं कि आपकी पोजीशन क्या है महाद शेख साद नौमानी में? मैं शेख साद नौमानी एकेडमी के अंदर चीफ कोऑर्डिनेटर हूँ। जितने हमारे डिपार्टमेंट्स हैं, जितने एकेडमिक डिपार्टमेंट्स हैं, तो उन सब की जो निज़ामत, उन सब की जो एजुकेशन जिम्मेदारी, वो मेरे ज़िम्मे आमतौर पर। महाद शेख साद नौमानी में क्या होता है? कि बेसिकली शेख साद नौमानी एकेडमी के अंदर बुनियादी तौर पर हमारे 3 बड़े डिपार्टमेंट्स हैं जी। एक डिपार्टमेंट हमारा हिफ्ज़ नाज़रा का, जिसके अंदर बच्चे आते हैं, कुरान मजीद याद करते हैं। दूसरा जो डिपार्टमेंट है उसके अंदर हमारे अइम्मा हज़रात, यानी जब भी हमारा इदारा शुरू हुआ था तो ये शुरू ही अइम्मा हज़रात की ट्रेनिंग को लेकर हुआ था। तो वो लोग कुरान मजीद अच्छा पढ़ें। देखिए सलमान भाई, जब तक मस्जिद में अच्छा कुरान मजीद नहीं पढ़ा जाएगा ना, आप अपने नौजवान को कुरान से नहीं जोड़ सकते। मैंने ये चीज़ नोट की है कि जो भी थोड़ा सा भी अरब या अरबी की तरफ आता है तो वो हलवे को भी हलवा कहता है जी, ठीक है, तो वो बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमिज्म हो जाता है। वो तो ठीक ठाक, लेकिन कुरान के अंदर ये चीज़ ज़रूरी है, हाँ ठीक है, कि हा को हा बोलें और हा को हा ही बोलें। तो वो चीज़ के लिए आप लोग क्या करते हैं? कुरान मजीद के मुतालिक अक्सर ये बात होती है कि भाई कुरान मजीद को हम ऐसे क्यों पढ़ते हैं, इसकी बुनियादी वजह क्या है। आप नॉर्मल जब बात करते हैं तब आप उसमें इतना एहतमाम नहीं करते। भाई कुरान मजीद को हम इसलिए इस तरीके से पढ़ते इसलिए हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान मजीद ऐसा पढ़ा और ऐसा पढ़ने का हुक्म दिया। मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि कुरान मजीद को अरबों के अंदाज में पढ़ो। अभी माशाल्लाह आप लोगों को कितना अरसा हो गया इसमें हमें अल्हम्दुलिल्लाह 5 साल होने को आए हैं। और कितनी ब्रांचेस हैं कराची के अंदर? माशाल्लाह हमारी कुल 5 ब्रांचेस हो गई हैं। अच्छा, इज इट पॉसिबल कि कोई जॉब करने वाला इंसान हो या कोई यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट हो या कोई इस तरह से हो कि वो घर में रह के पढ़ना चाहे, तो वो उसको भी आप लोग कैटर करते हैं? जी बिल्कुल। ऑनलाइन हमारा जो डिपार्टमेंट है वो इन्हीं लोगों के लिए है। अच्छा, इसी के साथ माशाल्लाह फिजिकली वो लोग जो कि जॉब कर रहे हैं, कारोबारी तबका है, सुबह के वक्त के अंदर माशाल्लाह ऐसा है कि वो सुबह 9 बजे 10 बजे वो आ रहे हैं और वो 1 घंटा 2 घंटा अगर अपना कुरान रिवाइज कर रहे हैं। सबसे आगे बढ़कर माशाल्लाह ऐसे लोग हैं जो कि इस तरीके से, इस तरतीब से पूरा कुरान मजीद याद करने की कोशिश करो, उनको पारे याद हो गए। अगर किसी को पढ़ना हो और किसी को ऑनलाइन पढ़ना हो, जो लोग जब बाहर से देख रहे हैं आप लोगों को, या यहाँ पे आके इन्फॉर्मेशन लेनी हो, किस तरीके से उसका क्या प्रोसीजर है? इसके लिए सादा से ये है कि हमारा जो बहादुराबाद कैंपस है, फिजिकली आपको बता रहा हूँ, हमारा कराची के अंदर सोसाइटी के इलाके के अंदर PCHS के इलाके में बहादुराबाद कैंपस है और उसका नंबर मैं आपको बयान करता हूँ, आप उसको लिख भी दीजिएगा, 03331111 और इसी तरीके से हमारा PCHS कैंपस है मेन शहीद मिलत रोड के करीब, और उसका नंबर है 0333111433। ठीक है, तो वो यहाँ आ सकते हैं, यहाँ पर मालूमात ले लें या फ़ोन कॉल कर लें। ज़बरदस्त ज़बरदस्त, थैंक यू।
چونکہ ہم اردو بولتے ہیں، ہم پاکستانی ہیں یا ہم انڈین ہیں، ہمارا لہجہ ہمارا وہ عربی کی طرح نہیں ہے، تو ہمیں وہ چیز سیکھنی پڑتی ہے. وہ سیکھنے کے لیے یہاں پہ ایک کورس ہے جس کا نام ہے اسوات. اس کے جو ٹیچر ہیں، اس کے جو انسٹرکٹر ہیں، اس کے جو ڈاکٹر ہیں، وہ ہمارے ساتھ ہیں ڈاکٹر محمد انس بھائی. انس بھائی مجھے بتائیں کہ یہ کورس کیا ہے اور اس میں کیا کیا چیز ہوتی ہے، اس کی ڈیوریشن کیا ہے اور یہ کیوں ضروری ہے؟ سب سے پہلے تو یہ بتائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ کو مختصر ہمارے کورس کا انٹروڈکشن کرا دیتا ہوں. جی. بیسکلی ہم جس وقت جس کلاس روم میں کھڑے ہیں یہ ڈپارٹمنٹ آف اسوات القرآن کا کلاس روم ہے. صحیح. اور اس میں ہمارا ایک کورس ہے جو کہ 6 months پر مشتمل ہے. اس میں ہم نے 3 لیولز انٹروڈیوس کرائے ہیں، فرسٹ لیول، سیکنڈ لیول، دین تھرڈ لیول. سب سے پہلے ہم اس کو ادا پر، اس کی آرٹیکولیشن پر، اس کی تجوید پر کام کرتے ہیں. دوسرا یہ کہ جب معاملہ ریسیٹیشن کا آتا ہے تو ہم لوگ پھر اس کورس کے اندر دوسرے لیول کی طرف اسٹوڈنٹ کو سوئچ کرتے ہیں، جس میں خاص کر ہماری ووکلائزیشن کے اوپر بات ہوتی ہے. قرآن مجید کے اندر صرف یہ ہے کہ جہاں پر جو چیپٹر چل رہا ہے تو تلاوت سے، آپ کے ریسیٹیشن سے اس چیپٹر کا کانٹینٹ بہت حد تک لوگوں کے سامنے واضح ہونا چاہیے. تو یہ موڈز جو ہے نا وہ کچھ عرب نے ڈیسائیڈ. مجھے اس کی کوئی ایگزامپل دیں. فار ایگزامپل آیت ہے یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. ہاں، اب یہ آیت اس کو کس طریقے سے پڑھیں گے؟ یہ ایک ادب کی آیت ہے نا کہ اللہ کے رسول کے بارے میں یہ حکم آ رہا ہے، تو اس کے ایک پڑھنے کا خاص انداز ہے. جی. یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. فار ایگزامپل میں ایک بندہ ہوں، کراچی کے اندر رہتا ہوں اور میں آ کے آپ لوگوں سے پڑھنا چاہتا ہوں، تو اس کے لیے کوئی اسپیسیفک ایک ریکوائرمنٹ ہے کہ اتنا مجھے پڑھنا آنا چاہیے، یا میں بالکل مجھے پڑھنا نہیں آتا تو بھی میں آ سکتا ہوں، یا کوئی ایسی چیز ہے کہ میرا کوئی ایگزام ہوگا یا انٹری ٹیسٹ ہوگا تو پھر میں پتہ چلے گا کہ میں کس لیول کے اوپر ہوں؟ بالکل تو وہ اس کا مجھے بتائیے. ایک انیشیل اسسمنٹ تو ہمارے یہاں ہوتی ہے ہر کورس کے لیے. البتہ اتنی بات ضرور ہے کہ جو پڑھنے کے لیے آنا چاہتا ہے اس کو ہم کیٹر ضرور کرتے ہیں، کسی کے لیے ہم دروازے بند نہیں کرتے. بالکل ٹھیک ہے. البتہ یہ ہے کہ ہر بندے کی کیپیسٹی کے لحاظ سے کورسز ڈیزائن ہیں، مصروفیات کے لحاظ سے کورسز ڈیزائن ہیں. تو وہ انیشیل اسسمنٹ کے بعد اس کا جو ہے نا وہ رخ طے ہوتا ہے کہ ہم نے اس کو کہاں کس کورس میں کس طرح ڈپلوائے کرنا ہے. تو ہمارے پاس مختلف کورسز چل رہے ہیں، کوئی شارٹ کورس ہے، کوئی لانگ کورس ہے. اچھا، بڑے لوگوں کا کورس ہے. پھر شیخ صاحب کی ابھی جیسے کہ ایک اسپیشل کلاس چل رہی ہے جس میں بہت سارے علماء موجود ہیں. تو ہمارے یہاں یہ کہ چونکہ پروفیشن اور بیک گراؤنڈ کے لحاظ سے ہم نے کورسز کی جو ہے وہ تقسیم کی ہوئی ہے، تو لہٰذا یہ انیشیل اسسمنٹ کے بعد ہی یہ بات ہم لوگ اسس کر لیتے ہیں کہ کون سا کورس سب سے زیادہ اس شخص کے لیے موزوں ہے. زبردست زبردست. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب. تھینک یو سو مچ. جزاک اللہ، بہت شکریہ. اب دیکھیں یہ علم النبر ہے نا، یہ کیفیت کو سمجھ کے پڑھنا. اب تھوڑی دیر کے لیے آپ کے دلوں کے تار کو اگر ہم ہلائیں، ایک ہے یا ایھا النبی حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین، یا ایھا النبی حرض المؤمنین علی القتال. سیدھا انداز ہے، آپ سنیں گے اچھا لگے گا. ایک ہے جھنجھوڑنا، دلوں کو پورے کیفیت بنتی ہے نا. یا ایھا النبی حرض المؤمنین علی القتال. فرق ہے، کیفیت بنی. تو یہ ہے آواز کا زیر و بم. باقی اذان کوئی مؤذن ہے مسجد میں تو بھائی اذانوں کا بھی ہمارے یہاں کورس انشاءاللہ رکھیں گے. ہمارے اذان مکی ہے، مدنی ہے، کوفی ہے، شامی ہے، عراقی ہے، بصری ہے، نجدی ہے، حجازی ہے، اماراتی ہے. اذانیں مختلف ہیں حضرت. مکہ مکرمہ کی اذان تو آپ نے سن رکھی ہے، اللہ اکبر پھر ریاض چلے جائیں وہاں کا انداز الگ ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر، یہ اہل نجد ان کا انداز ہے. پھر آپ چلے جائیں دبئی، ایمریٹس مال، دبئی مال، اللہ اکبر اللہ انداز الگ ہے. پھر آپ چلے جائیں مدینہ منورہ، سرکار کے شہر،
وہاں کا انداز الگ ہے، وہاں کی مٹھاس الگ ہے. الگ ہی انداز ہے. پھر آپ چلے جائیں ایجپٹ، وہاں کا انداز الگ ہے. حی علی الفلاح، حی علی بھائی ہم ایئرپورٹ آئے ہیں گھر والوں کو لینے کے لیے، اور ماشاءاللہ جتنے لوگ آ نہیں رہے اتنا لینے آئے ہیں، اس سے ڈبل ماشاءاللہ. یہ دیکھو یہ ساری ہماری فیملی ہے ماشاءاللہ تبارک اللہ. ابھی اور لوگ بھی آ رہے ہیں کیونکہ اندر سے جو شخصیت آ رہی ہے نا وہ کوئی چھوٹی شخصیت نہیں ہے، وہ ہمارے خاندان کی سب سے بڑی شخصیت ہے جو کہ ہماری والدہ ماجدہ ماشاءاللہ. تو بس ابھی وہ آ رہی ہیں تو بس ان کو لیں گے پھر اس کے بعد جائیں گے. اس وجہ سے جتنے بھی یہاں پہ ان کے چھوٹے تھے سب آ گئے ماشاءاللہ. بھائی ہمیشہ کی طرح ہمیں لگ رہی ہے جانوں کی بھوک مطلب ہاتھ پاؤں سگر سگر کر رہے ہیں ایسے ایسے. ابھی تک آئے نہیں وہ لوگ، ان لوگوں کے اندر سے آنے کا ٹائم ہے. ہم نے کہا ہم ذرا رحمت شیری سے کوئی پیٹس ویٹس لیتے ہیں، تھوڑا سا کوئی سہارا شریف ہو، آسرا ہو تھوڑا سا. کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ. السلام ماشاء اللہ. السلام علیکم. ماشاء اللہ. السلام علیکم. کیسے ہیں ماشاء اللہ؟ اتنے لوگ آنے تھے جتنے لینے آ رہے ہیں. میں ابھی یہ بتا رہا تھا، میں نے کہا جو شخصیت آ رہی ہے نا وہ خاندان کی سب سے بڑی شخصیت ہے. السلام علیکم. کیا حال ہے بھیا؟ ماشاء اللہ. یہیں پہ ایک ایونٹ لگا لیں بھائی، سب لائن لگا لیں. والدہ ماجدہ آ گئی ہیں ماشاء اللہ، لائن لگا لیں. ماشاء اللہ تبارک اللہ. السلام علیکم. ہیرو ماشاء اللہ. کیسے ہیں آپ؟ السلام علیکم. کیا حال ہے؟ ماشاء اللہ الحمدللہ. السلام بھائی ماشاء اللہ تبارک اللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اتنے سارے لوگ والدہ ماجدہ کو لینے کے لیے آئے ہیں اور فل بھرپور ماشاء اللہ. ایونٹ یہیں ہو گیا ابھی نا، شادی میں 2 دن ہے لیکن یہیں پہ ایک شادی ہو گئی چھوٹی سی. تو بس اب نکل رہے ہیں ہم انشاءاللہ گھر جا رہے ہیں، اور پھر اس کے بعد تھوڑی سی گپ شپ بھی لگاتے ہیں. تو پھر آپ لوگوں کے ساتھ آپ لوگوں کو بھی اس میں شامل رکھتے ہیں ماشاءاللہ. کمنٹ کر سکتے ہیں آپ لوگ، اجازت. کیا حال ہے اماں؟ ماشاء اللہ بڑی خوش لگ رہی ہیں ماشاء اللہ تبارک اللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اللہ میں آمین یا رب، آمین یا رب، آمین. یہ دیکھو بھائی ماشاء اللہ پیچھے جتنے لوگ دکھ رہے ہیں سب اپنے ہیں ماشاء اللہ. بھائی واہ مزہ آ گیا، وصول ہو گیا. 10 سوٹ کیس میں سے 3 ادھر ہیں، 2 ادھر ہیں، 5 3 ادھر ہیں، 6 7 8 اور 2 ادھر ہیں نا. بھائی گھر کے اندر چیک ان ہو چکا ہے ماشاء اللہ. ارے واہ ماشاء اللہ. دیکھ کے اسٹیپ ہے خوبصورت. یہاں پہ تو ڈرون اڑانے کا مزہ آئے گا. اچھا بنایا ہوا گھر ماشاء اللہ انہوں نے. یہ کچن ہے گھر پہ. یہ ایک اور روم ہے. لائٹس کم کی ہوئی ہیں تھوڑی سی، بہت زیادہ آنکھوں میں گھس رہی تھیں. اب ہم سب بیٹھ کے کھیل رہے ہیں اسپائی. میں نے بھی یہی بولا تھا تار کو لگا. چلتا ہوگا نہیں چلتا ہوگا؟ چل رہا ہے. چلتا ہوگا اگر لگے گا تو کتنا کرنٹ لگے گا؟ فضول مجھے، میں اس میں بالکل نہیں ہوں. میں ہاتھ پکڑ لیتا ہوں. نہیں بھائی میرے سے دور ہو کے لگانا. اللہ حافظ. کرنٹ چل رہا ہے. سارے یہ بول رہے چیک کر لو چیک کر لو. بیٹا وہ یہاں کر کے بتا دو ادھر یہاں پہ. نہیں وہ بتانا چاہتا ہوں قریب سے میں. ارے نہیں کرو یہ میں رکھ رہا ہوں. اللہ حافظ. یہاں پہ کرتے ہیں ہم یہ والا ولاگ ختم. امید ہے آپ لوگوں کو پسند آیا. اگر پسند آیا تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیجیے گا اور سبسکرائب کر دیجیے گا. جو محبت دکھا رہے ہیں نا آپ لوگ پیچھے سے ولاگس کے اوپر، مزہ آ رہا ہے مجھے قسم سے. ورنہ بہت سارا خیال رکھنا. سبسکرائب.